خون کسه من نے کوشش کیا رہے بابا میں نے واقعی کوشش کی مگر میں اس راستے پر نہیں چل سکتا یہ لباس بہت تکلیف دہ ہے بہت تکلیف دہ میں جس کے قریب ہوتا ہوں وہ برباد ہو جاتا ہے میں ان سے دور ہی رہوں تو بہتر ہے تو اس کا مطلب یمان کریملی ڈر رہا ہے تو کیا یہی بات ہے نہیں چل سکتا میں میں مزید یہ بوجھ نہیں اٹھا سکتا ہوں اس کی وجہ سے میں غلطی کر رہا ہوں ورنہ میں کبھی غلطی نہیں کرتا تھا